بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين، بلسان عربي مبين، وإنه لفي زبر الأولين، أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل، ولو نزلناه على بعض الأعجمين، فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين، كذلك سلكناه في قلوب المجرمين، لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم، فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون، فيقولوا هل نحن منظرون، أفبعذابنا يستعجلون، أفرأيت إن متعناهم سنين، ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون، وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون، ذكرى وما كنا ظالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم. وإنه لتنزيل رب العالمين، چابی بھی لے کے جاتا نا، چابی نہیں دی اس کو، ہاں اس کو فون کر، سورہ شعراء میں شروع میں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے قصص اور واقعات تھے، اور یاد ہوگا کہ ایک مضمون یہ آیا تھا کہ اگر ہم جس طرح سے نشانی مانگتے ہیں، معجزہ مانگتے ہیں، اگر وہ معجزہ ہمیں مل جائے تو ہم ایمان لے آئیں۔ یہ مکی دور کی بات ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دل میں بھی بارہا یہ خیال پیدا ہوا اور دیگر اہل ایمان کے دلوں میں بھی یہ خیال پیدا ہوتا کہ اگر جس قسم کا یہ معجزہ مانگتے ہیں، اگر وہ معجزہ مل جائے تو شاید یہ ایمان لے آئے۔ لیکن دل کے حالات تو اللہ جانتا ہے، انسان تو کسی کی ظاہری زبان کو دیکھ کر فیصلہ کر لیتا ہے، اور ظاہری زبان کو سن کر، اس کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات کو سن کر آدمی فیصلہ کر لیتا ہے، بدگمان بھی ہو جاتا ہے، خوش بھی ہو جاتا ہے، دل میں کیا ہے وہ تو اللہ جانتا ہے۔ کوئی کسی کے خلاف بدگمانی دل میں ڈالتا ہے، زبان سے ایک جملہ اس نے بولا، آپ کا دل مشوش ہو گیا۔ وہ چونکہ ہم اتنے کچے لوگ ہیں، وہ بات تو ہے نہیں کہ ظنوا بالمومنین خیرا، ایمان والوں کے ساتھ اچھا گمان کرو، وہ حدیث مد نظر ہوتی نہیں ہے۔ کوئی کسی کے متعلق اگر اچھائی بیان کرتا ہے اس کو کم قبول کرتے ہیں، کوئی کسی کے متعلق برائی بیان کرتا ہے جلدی قبول کر لیتے ہیں، ہاں ایسا ہی ہے۔
ये नहीं देखते हैं कि कायल कहने वाला बुराई करने वाला कौन है, किस की कर रहा है, वो कभी भी नहीं देखते। तो ये शैतान का काम है जालिम का कि वो जहनों में इस किस्म के सवालात तो डालता रहता है। इसलिए आप देखें कुरान में कैसा खूब अंदाज है, इजतनिबू कसीर मिन ज़न इन बाद ज़न इफ़्न। यहाँ इस आयत में तीन गुनाहों से रोका। नंबर एक, बदगुमानी से बचो। बदगुमानी से बचने के साथ साथ दूसरा गुनाह आया, टोह में ना पड़ो। टोहने में ना पड़ो इसके रोकने के साथ तीसरा गुनाह आया, वला यग़तब बाज़ुकुम बाज़ा, तुम्हें से कोई किसी की ख़िबत ना करे। ये गुनाह तीन पहदर पे होते हैं। ये जो बदगुमानी है ये बुनियाद बनती है। जब किसी के मुतालिक बदगुमानी दिल में पैदा होती है, किसी के कहने से किसी ने आपको किसी के मुतालिक बदगुमान कर दिया, या आप ख़ुद रास्ते में चलते चलते आपने उसको देखा और आपने उसे सलाम किया और उसने सही तरह से जवाब नहीं दिया, या दिया या नहीं दिया, बदगुमान होगी, मुतकब्बिर है, मगरूर है, ऐन मुमकिन है किसी ऐसी सोच में मुब्तला हो कि वो आपको उसको शऊर भी नहीं हुआ कि आपने सलाम किया है, ऐन मुमकिन है कि किसी परेशानी में मुब्तला हो। लेकिन क्या है, सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन का मिजाज ये था कि बदगुमानी नहीं पैदा होने देते थे। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला उस्मान के पास से गुज़रे, सलाम किया, उस्मान ने जवाब ही नहीं दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास कि अभी अभी नबी सल्लम का विसाल हुआ और उस्मान तो बदल, क्या हुआ, सलाम का जवाब नहीं दिया, लेकिन फौरी इसका इजाला फरमाया, चलो दोनों चलते हैं। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए और उनसे पूछा तो उन्होंने फरमाया मुझे तो नहीं पता कब सलाम किया भाई। तो फिर अगर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, उमर आपने भी दुरुस्त कहा, आपने सलाम किया है, उस्मान आपने भी दुरुस्त कहा, आपको नहीं शुऊर, इसलिए कि इतना बड़ा गम था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का कि उस गम की वजह से आपको सलाम का एहसास नहीं हुआ। तो मुझे बताओ, छट गई ना बात, बदगुमानी छट गई, सहाबा का ये मिजाज था। तो इसलिए इस बदगुमानी के मुत्तसिल बात कहा, वला तजस्सुसू, उट्टों में न पड़ो। होता क्या है, होता यह है कि जब आदमी बदगुमानी किसी से करता है तो फिर उसके बाद उसकी बुराइयां नितराश करता है। क्यों, अपनी बदगुमानी को पुख्ता करने के लिए, पक्का करने के लिए कि जो मैंने उसके मुतालिक सोचा है, बदगुमान हुआ हूँ, उसको दलील से मुदल्लल करने के लिए, दलील से साबित करने के लिए आदमी क्या करता है, टोह में पड़ता है। इसलिए फौरी का वाला तजस्सुस। तो ये पहली नीचे वाली बुनियाद है, वो क्या है, बदगुमानी। उसके ऊपर इमारत खड़ी हुई किसकी, टोह में पड़ने की। अच्छा, जब टोह में पड़ा है तो हर इंसान में अच्छाइयाँ भी हैं, बुराइयाँ भी हैं, और अगर अच्छाइयाँ बुराइयों को आप न देखो, शैतान तो साथ लगा हुआ है ना, वो क्या दिखलाएगा, वो बुराइयाँ दिखलाएगा, तो दो चार बुराइयाँ भी मिल जाएंगी। जब मिल गई बुराइयाँ तो अब बुराइयों का तज़किरा उस वक्त तक चैन से आदमी नहीं बैठता जब तक फलां की बुराई दूसरे के सामने न करे, अंदर पेट में दर्द होने लगता है। तो इसी का नाम क्या है, गीबत। इसलिए कहा वला यग़तब बाज़ुकुम बाज़ा, बाज़ की गीबत न करें। तो ये एक के ऊपर दूसरा, बदगुमानी के ऊपर जो है टोह का पुल बांधा जाता है और फिर टोह के ऊपर फिर किसका, गीबत का पुल बांध। इसलिए फिर कहा कि गीबत करना तो अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना है। इसलिए कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि गीबत तो क्या है, ये जिना से भी बदतरीन जुर्म है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो अब हम वापस आते हैं अपने मौजू की तरफ, ये बात निकल गई थी। मौजू हमारा ये चल रहा था कि ख़्याल ये आया कि अगर जो आयत और जो निशानी और जो दलील और जो मौजज़ा अहले मक्का मांगते हैं, अगर ये मौजज़ा मिल जाए तो शायद क्या हो जाएगा। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि दिल का हाल तो अल्लाह जानता है कि इन ज़ालिमों ने मानना नहीं है, सिर्फ़ मांगना है बस,
ماننا نہیں ہے انہوں نے، تسلیم نہیں کریں گے۔ تو اس پر اللہ نے ارشاد فرمایا تھا سورہ شعراء کے شروع میں، فَظَلَّتْ أَعْنَاقُهُمْ لَهَا خَاضِعِينَ، اگر ہم نشانی آسمان سے ایسی نازل کریں کہ سب کے سب کی گردنیں اس کے سامنے جھک جائیں گی، لیکن مقصود وہ نہیں ہے، اس لیے کہ مقصود ابتلاء اور امتحان ہے۔ اگر اس قسم کی ہم نشانی دیتے ہیں کہ جبرن سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں، ہمیں جبرن مسلمان کرنا نہیں ہے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا، اگر اللہ چاہتا تو سب کو ہدایت دے سکتا تھا۔ بھائی سورج کہہ سکتا ہے کہ آج مجھے طلوع نہیں ہونا ہے، چاند کہہ سکتا ہے کہ آج مجھے طلوع غروب نہیں ہونا ہے، نہیں کہہ سکتا، اس کے اندر بغاوت نافرمانی کا عنصر ہے ہی نہیں ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کے حکم پر مامور ہے، وہ مجبور ہے۔ اگر انسان کو بھی اللہ پاک اسی طرح سے جبر کر دیتا، ملائکہ ہیں وہ اللہ کی بندگی میں مجبور ہیں، تو انسان امتحان کس چیز کا نام ہے؟ کہ آپ کو اچھائی کا اختیار دیا گیا ہے، اپنے اختیار سے اچھائی قبول کریں گے تو اجر پاؤ گے، اور آپ کے سامنے برائی کے راستے بھی کھول دیے گئے ہیں، اپنے اختیار سے برائی پر جاؤ گے تو سزا پاؤ گے، سمجھے بھائی، اسی کا نام اختیار ہے۔ تو اس پر پھر سمجھایا کہ نہیں، یہ نشانیوں کی بات آپ کرتے ہیں، تو ہر نیا ذکر، نئی نشانی جب بھی کوئی آتی ہے تو یہ کیا کرتے ہیں، یہ اس سے اعراض کرتے ہیں۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ سنایا، کیا موسیٰ علیہ السلام کو کم نشانیاں دی گئی تھی؟ کیا عصا اور ید بیضا کوئی کم معجزے تھے؟ کیا سمندر کا پھٹ جانا کوئی کم معجزہ تھا؟ فارسلنا علیم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات، یہ سورۃ الاعراف میں جو تسلسل سے معجزوں کا تذکرہ آیا ہے موسیٰ علیہ السلام کے، کیا یہ کوئی کم معجزے تھے؟ لیکن جو ضدی اور ہٹ درم تھے انہوں نے وہ معجزات قبول نہیں کیے، اس لیے شروع میں موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے سورہ شعراء کے شروع دوسرے رکوع سے۔ پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کے، ان کا ان کی قوم کے ساتھ کیا مکالمہ ہوا اور قوم نے کیا جواب دیا، ٹھیک ہے۔ اور پھر پانچ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جن کی امتیں عذابوں سے تباہ ہوئیں، ان کا تذکرہ آیا، ٹھیک ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا تذکرہ آیا، ہود علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ آیا، اور صالح علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ آیا، لوط علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ، شعیب علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ، یہ پانچ امم مہلکہ کہلاتی ہیں۔ ان کے تذکروں کے بعد اب واپس مضمون آتا ہے اہل مکہ کی طرف، اب سنیے، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اب سمجھ میں آئے گا صحیح، اگر یہ تمہید جو میں نے باندھی ہے، یہ میں نے ذکر کیا، اگر یہ ذہن میں آئے پوری سورت کا خلاصہ، تو اب آپ سمجھیے گا، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اب میں نے عرض کیا کہ یہ گزشتہ واقعات کے بعد پھر یہ مضمون آیا ہے آخری رکوع کا، آپ اس کو جوڑیں گے اول کے ساتھ، چونکہ آغاز جب ہوا تھا تو وہاں بھی اہل مکہ سے خطاب تھا اور اب اختتام بھی اسی پر ہو رہا ہے، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، بے شک آپ معجزہ مانگتے ہو، یہ قرآن عظیم و شان معجزہ ہے، لَتَنزِيلُ، یہ نازل کیا گیا ہے اس اللہ کی جانب سے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے، سمجھے بھائی، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ یہ نازل کیا گیا ہے اس پاک پروردگار کی جانب سے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے، نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ، کیا یہ کوئی کم معجزہ ہے جس کو لے کر اترے ہیں، اتارا ہے جس کو لے کر آئے ہیں، کون، الروح الامین، ایک پاکیزہ امانت دار فرشتہ، یعنی حضرت جبریل علیہ السلام، کہاں اتارا، علی قلبک لتکون من المنذرین، کیا یہ کوئی کم معجزہ ہے کہ تورات تو اتری کتابوں اور صحیفوں اور اوراق کی شکل میں، تختیوں کی شکل میں موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں دے دی گئی ہے، انجیل اسی طرح سے اتری، زبور اسی طرح سے اتری کہ اوپر سے تختیاں لکھا ہوا مضمون آیا اور نبیوں کو دے دیا گیا، کیا یہ کوئی کم معجزہ ہے
آپ نے کسی سے کبھی بھی لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا، اس کے باوجود بھی آپ کے قلب اطہر پر ایسا کلام اللہ تبارک تعالیٰ نے نازل فرمایا کہ وہ آپ کی زبان پر اترنے کے بعد جب آپ کی زبان سے نکلتا ہے ایسے خوبصورت موتی جڑتے ہیں کہ دنیا کا کوئی آدمی اس کی مثال نہیں لا سکتا۔ کیا یہ کوئی کم معجزہ ہے؟ نہیں سمجھے بات معجزے کی کرتے ہو تو یہ کوئی کم معجزہ ہے؟ علاقہ اس میں ایک بات معجزہ ہے، ایک اللہ کی طرف سے اس کا نزول یہ معجزہ ہے، اس کا جبریل امین کا لے کر آنا معجزہ ہے، آپ کے قلب اطہر پر اتارنا کہ آپ امی ہیں، آپ اس ماحول میں رہتے ہیں کہ جہاں لکھنا پڑھنا کوئی نہیں جانتا، اس ماحول میں آپ کے قلب اطہر پر اترا اور آ کر جبریل نے آپ کو سنایا اور آپ کو 100% یاد ہو گیا، آپ نے اس کو محنت کر کے یاد نہیں کیا، کیا یہ معجزہ کم ہے؟ کیا بات سمجھے بھائی؟ پورا پورا پارا، پوری پوری سورت، طویل طویل سورتیں، طویل طویل آیات آتی گئیں، آپ کے قلب اطہر پر اترتی گئیں، اور جیسے ہی حضرت جبریل صلی اللہ علیہ وسلم وحی سے فارغ ہوتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلا کر کسی اپنے صحابی اور رفیق سے لکھواتے اس آیت کو کہ اس آیت کو فلاں سورت میں فلاں آیت کے بعد درج کر دو، یہ کوئی کم معجزہ ہے؟ لتکون من المنذرین، تاکہ آپ ہو جائیں ڈرانے والوں میں سے، یہ آپ کا فریضہ تو یہ ہے، انذار ہے، آپ نبی سے اتنے معجزات کے مطالبات کرتے ہو، وہ تو ان کا فریضہ ہے نہیں، ان کا فریضہ تو انذار ہے۔ اور بلسان عربی مبین، اور یہ کوئی کم معجزہ ہے جو عربی زبان میں آیا ہے؟ لاؤ نا اس کی مثال تم، بات سمجھو بھائی، اس کی مثال لاؤ، بلسان عربی، عربی زبان میں آیا، کسی اور زبان میں آتا تو تم کہتے کہ یہ تو کوئی دوسری زبان ہے، یہ تو ہمارے سمجھ سے بالا تر ہے، ہم تو اس کو قبول نہیں کریں گے، یہ تو تمہاری اپنی زبان ہے بھائی۔ مبین، اور زبان بھی ایسی، اور ایسے نپے تلے اس کے الفاظ کے کوئی لفظ اپنے مقصد سے زائد نہیں، اور مفہوم بھی مکمل واضح ہو رہا ہے، کوئی اغماز نہیں، کوئی پیچیدگی نہیں ہے، کوئی فلسفہ نہیں ہے، اللہ کا کلام ہے، معجز اور بلیغ اور فصیح کلام ہے، جو سمجھنا چاہے اس کے لیے سمجھنے کے مواقع ہیں۔ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اور بات رہی کہ یہ معجزہ، یہ کلام، وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اس کا تذکرہ تو گزشتہ صحیفوں میں بھی کتابوں میں آ چکا ہے۔ اس میں دو معنی ہیں، ایک معنی یہ ہے کہ جو مضامین قرآن کے ہیں یہ سارے مضامین گزشتہ آسمانی کتابوں کے اندر، تورات، انجیل، زبور اور دیگر صحائف کے اندر آ چکے، پتہ یہ چلا کہ قرآن مجید کے اندر وہ سارے مضامین کے خلاصے موجود ہیں جو گزشتہ کتابوں کے مضامین تھے، ایک معنی یہ، دوسرا اس کا تذکرہ گزشتہ کتابوں کے اندر آ چکا، اور تورات و انجیل و زبور میں اس کے تذکرے آ چکے کہ ایک آخر میں نبی آئے گا جس کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا، اور جس پر اللہ پاک اپنا خاص کلام اتارے گا، اس کا تذکرہ گزشتہ کتابوں میں آ چکا۔ تو وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ کے دو معنی ہو گئے، ایک معنی تو یہ ہو گیا کہ اس کے مضامین گزشتہ کتابوں میں آئے، اور دوسرا معنی یہ ہوا کہ اس کا تذکرہ گزشتہ کتابوں میں آ چکا۔ اچھا، اس پر دلیل کیا ہے کہ اس کا تذکرہ گزشتہ کتابوں میں آ چکا یا اس کے مضامین آ چکے؟ تمہارے سامنے دونوں باتیں موجود ہیں۔ اولم یکن لہم آیتن ان یعلمہ علماء بنی اسرائیل، کیا یہ اہل مکہ کے لیے نشانی کافی نہیں ہے؟ اولم یکن لہم، آ کیا لم نہیں ہے، لم یکن نہیں ہے، لہم ان کے لیے، آیتن دلیل، کیا دلیل؟ ان یعلمہ، یہ بات کہ اس قرآن کو جانتے ہیں، کون جانتے ہیں؟ علماء بنی اسرائیل، کون جانتے ہیں؟ بنی اسرائیل کے علماء، کیسے جانتے ہیں؟ جو بنی اسرائیل کے علماء صاف فطرت رکھنے والے لوگ ہیں، انہوں نے اس پر ایمان لایا ہے، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جلیل القدر عالم، جو یہود کے عالم تھے، انہوں نے اس پر ایمان لایا ہے۔
یعلمہو علماء، دونوں معنی ہو سکتے ہیں کہ کیا یہ کوئی کم نشانی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں علماء بنی اسرائیل، یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کلام اتارا گیا ہے اس کلام کو علماء بنی اسرائیل جانتے ہیں. کیوں جانتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی کتابوں میں یہ آ چکا ہے. ارے بات سمجھ میں بھائی. وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ، اگر ہم اس کو اتار دیتے، عَلَىٰ بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ، ہر عجمی زبان پر اس کو اتارتے، عربی پر نہ اتارتے. ظاہر سی بات ہے کہ عجمی زبان کو تو آپ بلیغ اور فصیح نہیں کہتے تھے، اس لیے کہ عرب، مکہ والے، قریش، ان کو اپنی زبان پر بڑا ناز اور غرور اور گھمنڈ تھا، اور وہ صورت باقی دنیا کو گونگا کہتے تھے. عجمی کا معنی کیا ہے؟ گونگا. بولنا نہیں آتا ان کو، ہمیں بولنا آتا ہے، یہ تو گونگے ہیں سارے. تو کہاں اگر ہم اس کو عجمی زبان پر اتارتے، وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ، اگر ہم اس کو اتارتے، عَلَىٰ بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ، کسی عجمی پر اتارتے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عربی ہیں، اور اس کا جاننا ہر انسان کی ضرورت ہے. بھئی یہ ایمان کا حصہ ہے، نہیں سمجھے؟ جیسا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آپ کے خاتم النبیین ہونے کا اقرار کرنا کیا ہے؟ ایمان کا حصہ ہے. اسی طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عربی ہونے کا اقرار کرنا ایمان کا حصہ ہے، سمجھے بھئی؟ فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، اگر کسی عجمی پر ہم یہ کلام اتارتے تو عجمی زبان میں آتا. فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ، اور وہ عجمی ان کو پڑھ کر سناتا تو کیا ہوتا؟ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، یہ کیا کرتے؟ اس پر ایمان نہیں لاتے. فَقَرَ، قَرَ سمجھتے ہو نا، پڑھنا. فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ، تو وہ عجمی ان کو پڑھ کے سناتا تو پھر کیا نتیجہ نکلتا؟ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، اس پر ایمان نہ لاتے. كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، اب یہ تسلی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے، اور آپ علیہ السلام کے رفقاء کار، آپ کے ماننے والوں کے لیے. غم نہ کیجئے، یہ آپ کی مخالفت کر رہے ہیں. كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، اسی طرح سے اس قرآن کی مخالفت اور اس نبی کی مخالفت ہم نے ان کے کفر کی وجہ سے ان کے دلوں میں جاری کر دی ہے، ڈال دی ہے. بات وہی کہوں گا جو پیچھے کتنی مرتبہ کہہ چکا ہوں، کہ یہ ان کے دلوں میں ہم نے نبی کی مخالفت، قرآن کی مخالفت ڈال دی ہے. کیوں ڈال دی ہے؟ ان کی بغاوت کی وجہ سے، نہیں سمجھے؟ ان کو ہم نے بیمار کیا ہے. کیوں بیمار کیا ہے؟ یہ غلط چیز استعمال کرنے کی وجہ سے. جیسا کوئی بیمار ہوتا ہے، بیماری تو اللہ کی طرف سے آتی ہے، لیکن اس بیماری کا سبب اس نے کیا کیا؟ خود اختیار کیا. موت اللہ کی طرف سے آتی ہے، لیکن موت کا سبب اس نے کیا کیا؟ خود اختیار کیا. اسی طرح سے انہوں نے رسول اللہ کی مخالفت کی، اس مخالفت کے نتیجے میں مخالفت اور بڑھتی چلی گئی، اور دلوں کے اندر اور وہ مخالفت پختہ ہوتی چلی گئی. لا یؤمنون بھی حتی یرب العذاب العلیم، بس اب یہ ایمان نہیں لائیں گے. لا یؤمنون بھی، اس قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے. حتی یرب العذاب العلیم، یہاں تک کہ یہ دیکھ نہ لیں بہت بڑے عذاب کو، دردناک عذاب کو جب تک دیکھ نہ لیں. اور وہ دردناک عذاب، فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً، وہ آئے گا ان کے پاس اچانک. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، ان کو شعور بھی نہیں ہوگا. فَيَقُولُوا، اور جب عذاب آئے گا تو کیا کریں گے؟ فَيَقُولُوا، بولیں گے، کہیں گے. کیا کہیں گے؟ هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ، سبحان اللہ، هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ، کیا کچھ مہلت مل سکتی ہے؟ موت کا فرشتہ سامنے آ گیا. کہنا ضروری نہیں ہے زبان سے کہے گا، دل میں حسرت تو کرے گا نا، کچھ مہلت مل سکتی ہے؟ کچھ مہلت مل جائے تو دو رکعت نماز نفل ادا کر لوں، کچھ مہلت مل جائے تو میں توبہ کر لوں، کچھ مہلت مل جائے تو میں اپنے مال خرچ کر لوں، کچھ مہلت مل جائے تو میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بار درود بھیج دوں، کچھ مہلت مل جائے تو میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤں. ہاں تو بھائی، جب وقت آتا ہے تو پھر مہلت نہیں ملا کرتی، پھر مہلت نہیں ملا کرتی. اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، کیا ڈانٹ ہے اللہ کی طرف سے؟
یستعجلون عجلت سے ہے، عجلت کا مطلب جلدی کرنا، عذاب کا مطلب تو عذاب ہی ہے، تو کیا معنی؟ افبعذابنا یستعجلون، کیا یہ ہمارے عذاب کے ساتھ اجرت کرتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ جلدی لیا عذاب؟ افرأیت ان متعناہم سنین، اے نبی کیا خیال ہے ان متعناہم سنین، اگر ہم نے ان کو زندگی دی، متع کہتے ہیں تمتع، سامان مہیا کرنا، فراوانی دینا، اگر ہم نے ان کو زندگی دے دی، سنین سال ہا سال جیے رہے، ثم جاءہم، تو یاد رکھیے گا اگر یہ جینے کی دنیا میں تمنا کرتے ہیں، مولت مانگتے ہیں، مثال کے طور پر سال ہا سال ہم ان کو جینے کے لیے دے دیں، ارے 80 سال نہ صحیح، 180 صحیح، ارے 180 نہ صحیح، 280 صحیح، 400 صحیح، 5000 سال پہلے پارے کے اندر کیا آتا ہے، یود احدہم لو یعمر الف سنۃ، وہ یہود کے بارے میں آیا کہ یہ اتنے عمر پر حریص ہے، یہ چاہتے ہیں کہ ہماری عمریں ہزار ہزار سال بڑھ جائیں، کہا وما ہوا بمزحزحہ من العذاب ان یعمر، یہ عمر کا طویل ہونا ان کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا، عمل بچائے گا، سمجھے بھائی؟ تو اس لیے فرمایا دیکھیے، افرأیت ان متعناہم سنین، اگر ہم ان کو زندگی دے دیتے ہیں سال ہا سال تک، ثم جاءہم ما کانوا یوعدون، اور اس کے بعد پھر آ جائے، اس کے بعد پھر آ جائے کیا چیز، ما کانوا یوعدون، وہ عذاب جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا، وہ عذاب پھر آئے، 1 سال بعد آئے، 10 سال بعد آئے، تو یاد رکھیے گا ما اغنا عنہم ما کانوا یمتعون، ما اغنا نہیں فائدہ دے گا ان کو، عنہم اس عذاب سے ان کو کوئی شے نہیں روکے گی، ما کانوا یمتعون، جس چیز کا نفع ان کو دیا گیا تھا، جو زندگی طویل دی گئی تھی، اور اس زندگی میں جو کچھ انہوں نے کیا، کیونکہ نیک عمل تو پلے میں ہے نہیں، باقی بد ہی بد ہے، وہ سب کی سب زندگی پوری ان کو اس عذاب سے نہیں بچا سکے گی۔ اچھا، وما اخلقنا من قرية، رہی بات مولد کی، نہیں سمجھے، اوپر کیا کہا تھا، فیقول هل نحن، فیقولوا هل نحن منذرون، جب عذاب آئے گا تو کہیں گے کہ کیا مہلت ملے گی، تو سنو، وما اخلقنا من قرية، مہلت تو ہم دیتے ہیں، ہم نے نہیں ہلاک کیا کسی بستی کو، الا لها منذرون، مگر اس کے لیے کیا تھے، ڈرانے والے تو ہوتے، ہم ڈرانے کے لیے اسباب پیدا کرتے ہیں نا، منذر ڈرانے والا، سب سے عظیم ترین منذر، بڑا ڈرانے والا اللہ کا رسول ہے منذر، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی پوری سیرت طیبہ سامنے موجود ہے، نہیں سمجھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کیسی گزاری، محفوظ ہے، آپ صبح بیدار کیسے ہوئے، لکھا ہوا ہے، آپ نے اٹھتے ہوئے سب سے پہلے کیا کلمہ زبان پر لایا، یہ موجود ہے کہ نہیں، آپ کھانا کھانے بیٹھے کتنی انگلیوں سے آپ نے کھانا کھایا، یہ موجود ہے کہ نہیں، آپ علیہ السلام کس طرح سے نوالہ لیتے تھے، ہے کہ نہیں، آپ علیہ السلام کے یہاں شادیاں کیسے ہوئیں، موجود ہے کہ نہیں، آپ علیہ السلام نے بچیوں کی رخصتیاں کیسے کی ہیں، موجود ہے کہ نہیں، 100% موجود، لیکن ہم کامیاب، ہمارا مزاج بن گیا ہے نبی کامیاب، صحابہ 100% کیا ہے، کامیاب، ہم کامیاب لوگوں کی نقل نہیں کرتے، ہم ناکام لوگوں کی نقل کرتے، ایک امتحان حال میں ایک بچہ نقل کرتا ہے اس شخص کی جس کے متعلق اعلان کر دیا گیا کہ اس یہ فیل ہے، فیل ہے، 100% اس فیل کی نقل کرنے والا بچہ کامیاب ہو سکتا ہے، پاس ہو سکتا ہے، وہ نہیں پاس ہو سکتا، اللہ نے 100% اعلان کر دیا کافروں کے متعلق، یہود و نصارہ ہنود کے متعلق، ناکام ہیں، فیل ہے، ناکام ہیں، ناکام ہیں، ہم نقل کر رہے ہیں ان ناکاموں کی، تو ناکام اور فیل کی نقل کرنے والا کیا ہوتا ہے، فیل ہو، کامیاب ہوگا پھر، وہ پاس ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، ہمیں نقل کرنی چاہیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمیں نقل کرنی چاہیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی، جو کامیاب لوگ ہیں، جن کی کامیابی کی ضمانت اللہ نے اس لیے دی ہے کہ تاکہ تمہیں ان کی نقل کرنے میں کوئی جھجھک محسوس نہ ہو، لیکن ہم چاہیں گے نہیں جی، ہمارے یہاں تو شادی ہے، اس میں تو ہم ان کی نقل نہیں کریں گے، ہم تو دیکھیں گے یہاں رواج کیا ہے، ہم تو یہاں کی نقل کریں گے،
ہم تو ناکام اور فیل ہونے والوں کی نقل لگائیں گے، تو فیل ہونے والوں کی نقل لگانے میں پھر آدمی فیل ہی ہوا کرتا ہے، پاس نہیں ہوا کرتا. بھائی سر مار لو، نتیجہ کیا نکلے گا؟ ناکامی. تو یہ باتیں جو میں عرض کر رہا ہوں بہت غور سے سمجھنے کی ہیں اور زندگی بدلنے کی باتیں، سمجھے ان کو. تو منذر میں نے عرض کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ انذار کرانے والا، نذیر ہے. قرآن نذیر ہے. ہر واعظ، حق بات کہنے والا شخص جو آپ کو کہہ رہا ہے وہ کیا ہے؟ وہ منذر ہے، وہ نذیر ہے، وہ آپ کو ڈرا رہا ہے. اور آپ کا بیٹا پیدا ہو گیا، یہ نذیر ہے، یہ نذیر ہے. پوتا پھر نذیر ہے کہ اب آپ دادا بن گئے ہیں، اب آپ آخرت کی تیاری کیجیے، یہ نذیر ہے. یہ مہلت ہے کہ آپ کو اتنی مہلت ہم نے دی ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو اولاد سے نوازا ہے. اچھا، اولاد سے نوازا، اولاد جوان ہوئی، شادی ہوئی، پوتے پیدا ہو گئے، ہم نے اتنی زندگی آپ کو دی ہے، آپ نے اپنی زندگی میں پوتے بھی دیکھ لیے، اب کیا چاہیے؟ اب بھی زندگی تک یہ تما رکھے ہو؟ اب بھی یہ چاہتے ہو کہ طویل طویل زندگیاں ملیں؟ یہ نذیر ہے. سفید بال آ جانا نذیر ہے، یہ نذیر ہے. یہ سب ڈراوے ہیں اللہ کی طرف سے، یہ سب مہلتیں ہیں. آدمی کہتا ہے مجھے تو مہلت ملی نہیں، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا. اس مہلت کو آپ نے مہلت سمجھا ہو تو پتہ چلے گا نا. اللہ اکبر. اس لیے میرے عزیز دوستو، فیل لوگوں کی نقل نہ کیا کرو، فیل کی نقل کرنے میں آدمی فیل ہی ہوتا ہے، سمجھے بھائی؟ ہاں، پرسوں ترسوں کی بات ہے، ایک جوان مجھے کہنے لگا اسلام دیکھو نا دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اچھا بھائی تم پوچھو، اسلام نے روکا ہے تمہیں؟ یار تم لوگ تو بس ایسے ہی ٹخنے، شلوار اوپر ہونی چاہیے، یوں ہونا چاہیے، سیدھے ہاتھ سے کھانا کھانا چاہیے، بیٹھ کے کھانا چاہیے، کیا ہے یار دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی؟ یہ مطلب یہ ہوا کہ بیٹھ کے کھانا کھانا، سنت کے مطابق کھانا کھانا اور سنت کے مطابق لباس پہننا، یہ کیا ہے؟ یہ ترقی میں رکاوٹ ہے، یہ ترقی میں رکاوٹ. دنیا اس کو ترقی میں رکاوٹ سمجھتی ہے. اچھا کرو پھر، تو بھائی ترقی کرو. تو جنہوں نے ترقیاں کی کھاتے تو وہ بھی منہ سے ہی کھاتے ہیں نا، کہ کوئی اور راستہ تو نہیں ہے. چیزوں نے ترقیاں کی ہیں، آدمی نے کہاں ترقی کی ہے؟ چیزیں کہاں سے کہاں پہنچ گئیں؟ انسان تو وہیں کھڑا ہے، سمجھے بھائی؟ چاند پر پہنچ گئے جی لوگ. ارے بھائی ہم کہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جنہوں نے چاند کی طرف اشارہ کیا، چاند ان کے تابع ہو گیا، ٹکڑے ہو گیا دو، ان کی اتباع کر لو پھر. یہ ہے کامیابی کا راستہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو ہم منذر بھیجتے ہیں ذکرا، نصیحت کے لیے. منذر بھیجتے ہیں کس لیے؟ وما کنا ظالمین. ارے ہم کوئی ظالم تو نہیں ہیں، ہم کوئی ظالم تو نہیں ہیں کہ بغیر نذیر بھیجے، بغیر مہلت دیے ہم عذاب بھیج دے. ہم کوئی ظالم تو نہیں ہیں کہ کوڑا برسائیں بغیر کس کے؟ نذیر بھیجے، بغیر ڈراوے کے، بغیر مہلت کے ہم عذاب بھیج دیں. ہم کوئی ظالم تو نہیں. اللہ کا کلام سنو تو صحیح، سمجھو تو صحیح. وما کنا ظالمین. اللہ اکبر. وما تنزلت به الشیاطین وما ينبغي لهم وما يستطيعون. یہ اہل مکہ کے وہ جواب دیے جا رہے ہیں ان ظالموں کے جو ایسی باتیں کرتے تھے. ہے کیا باتیں کرتے تھے؟ کہ کوئی شیطان آتا ہے اس کے پاس اور اس کو آ کے سکھا کے چلا جاتا ہے، اور یہ صبح جو ہے نا فہیہ تملا علیہ بکرتن و اصیلا. پیچھے سورۃ الفرقان میں کہا تھا کہ صبح شام اس کو کوئی پڑھ کے سناتا ہے اور یہ پھر تمہیں سنا دیتا ہے یہ کلام ہے. عجیب باتیں، اور ایسی باتیں تھیں کہ جن کو اپنا ان کا ماحول جھٹلاتا تھا. یار تم یہ بتاؤ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک آدمی تم کہتے ہو اجمی آ کے سنا سکھاتا ہے اس کو. پہلی بات یہ کہ اجمی اتنا ہی فصیح عربی کیسے بتائے گا اس کو؟
और फिर वो एक रात में कैसे इसको सब कुछ करके कर करा के चला जाए और सुबह इसको सारा का सारा कैसे याद हो जाए। ये कौन सा पहले से याद करने वाला आदमी है? अजीब। तो इस किस्म की बातें कहते हो कि शैतान आता है इसके पास। वमा तनज़लत बिहि शयातीन, याद रखो इस कुरान को शैतानों ने नहीं लाया है। पीछे बताया किसने लाया इसको? रूहुल अमीन ने लाया है इसको, उसने उतारा है। वमा तनज़लत बिहि शयातीन, और वमा यंबगी लहुम, और नहीं उनको ज़ेब देता, ये उनके बस का काम है नहीं। वमा यस्ततीउन, और न ही वो इसकी इस्तेताअत रखते हैं। और तुम कहते हो कोई शैतान ने दखल अंदाज़ी की है, सुनो इन्नहुम अनिस्समई लमअज़ूलून, बेशक ये शयातीन अनिस्समई इस कुरान के सुनने से लमअज़ूलून दूर हैं। माज़ूल का माना क्या होता है? उर्दू में होता है ना माज़ूल, इसको माज़ूल कर दिया, हटा दिया ना। तो जब अल्लाह तबारक ताला कलाम जिब्रील को देता है और जिब्रील अलैहिस्सलाम मोहम्मद रसूलुल्लाह के कल्ब अतहर को उतारते हैं, उस वक्त ये सारे शयातीन दूर होते हैं। क्यों? फरिश्तों की बाढ़ होती है, फरिश्तों का पहरा होता है। देखो दुनिया को अल्लाह ने दारुल असबाब बनाया है, अल्लाह तबारक ताला की कुदरत इतनी है, बहुत बड़ी कुदरत है, कि अगर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जब कलाम लेकर आए और अकेला जिब्रील आए, कोई जिन दखल अंदाजी शैतान जिन न करे, अल्लाह की कुदरत है ऐसा कर सकती है इंतज़ाम। जिब्रील को अल्लाह ने इतनी ताकत दे रखी है जिसको ताकतवर फरिश्ता कहा गया, सबसे ज़्यादा ताकत वाला, क़ुव्वत वाला, उसके पास इतनी ताकत है कि जब वो कलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर पेश करे और नाजिल करे, तो इतनी ताकत है कि कोई शैतान वहाँ दखल अंदाजी न कर सके। ये भी है, लेकिन चूँकि हम दुनिया में देखते हैं कि जहाँ मजमा लश्कर ज़्यादा होता है तो हम उस तरफ इत्मीनान हो जाता है, तो कहा इसी तरह से अल्लाह पाक ने जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ और फरिश्तों को बतौर महाफिज और निगाहबानों के साथ उतारा है। समझे भाई? हाँ, महाफिज फरिश्ते आते हैं साथ, तो लिहाजा कोई शैतान दखल अंदाजी नहीं कर सकता। लिहाजा ए नबी, इन सब बातों के बाद फला तदउ मअल्लाहि इलाहन आखर, बस आप अल्लाह के साथ किसी और को शरीक न ठहराइए। नबी अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता है? नहीं। तसव्वुर हो सकता है? नहीं। लेकिन याद रखिएगा, ये बात मैं पहले कई बार कह चुका हूँ कि ये अल्लाह तबारक ताला जब किसी बहुत बहुत बड़ी बात का हुक्म देता है तो अल्लाह नबी को हुक्म देता है, यानी ये वो इतनी बड़ी अजीम व शान चीज़ है कि इससे नबी को भी खुलासी नहीं है, तो आपको कैसे खुलासी हो सकती है? नहीं समझे? फ़ला तदउ मअल्लाहि इलाहन आखर, लिहाजा आप अल्लाह के सिवा किसी को माबूद न बनाइए, किसी को इलाह न ठहराइए, किसी को बरकतें देने वाला न समझिए, किसी को हाजत रवा मुश्किल कुशा न समझिए, अल्लाह के सिवा किसी पर आप भरोसा न कीजिए, और किसी के रस्म व रिवाज को, लोगों की बातों में आकर अल्लाह के हुक्म को मत छोड़ दीजिए। नहीं समझे बात? ये आजकल ऐसा है कि नहीं, लोगों की बातों में आकर रस्म व रिवाज, हमारे यहाँ ये तरीक़ा है, ये तरीक़ा है, ये सब कुछ सुन सुना कर क्या करते हैं? अल्लाह की बात को छोड़ देते हैं। और अगर ऐसा करोगे फतकून मिनल मुअज़्ज़बीन, तो क्या होगा? आपको सख्त अज़ाब दिया जाएगा। व अनज़िर अशीरतकल अक्रबीन, लिहाजा आप ये काम कीजिए, आगाज़ फरमाइए। व अनज़िर अशीरतकल अक्रबीन, लिहाजा आप डराइए अशीरतका, किस को? अपने ख़ानदान को, अशीरा माशरत से अपने ख़ानदान को आप डराइए, आप वहाँ से आगाज़ कीजिए। अल अक्रबीन, जो करावतदार कबीले हैं। इस आयत के नाजिल होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम ख़ानदान वालों को जमा फरमाया था और ये कहा अनक़िज़ु अनफुसकुम मिनन नार, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो। या फातिमा अनक़िज़ी नफ्सकी मिनन नार, ए फातिमा तू भी अपने आप को जहन्नम की आग से बचा ले। ये न कहना कि तुम्हारा बाप जो है वो रसूल है, नबी है, तुझे अल्लाह के अजाब से छुड़ाएगा। नहीं, अपने आप को जहन्नम के अजाब से बचा लेना। ये है वानज़िर आशीरतकल अक्रबीन। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों और मेरी माँ और बहनों, ये आयत बयीना हम सब को झंझोड़ रही है कि हम इस पर अमल कर रहे हैं, अपने घर की कितनी फ़िक्र कर रहे हैं।
اگر نہیں کی آئیے آج سے ہم فکر کریں، انتظار کریں اپنے گھر میں، محبت سے، پیار سے، اخلاق سے. پہلا کام تو اپنے گھر میں یہ کیجئے، کل ایک جگہ پر بیان تھا تو یہ دو باتیں میں نے بڑی اہمیت کے ساتھ ان دو باتوں کو میں نے ذکر کیا تھا. گھریلو زندگی کو سدھارنے کے لیے سب سے پہلی چیز ہے اعتماد بحال کرو اپنے، یہ بدگمانیاں ختم کرو. یہ جو میں بدگمانی کی بات شروع میں کہہ چکا ہوں، اس بدگمانی کو اپنے گھر سے ختم کرو. باپ بیٹے کے متعلق بدگمان غلط ہے، بیٹا باپ کے متعلق بدگمان برا عمل ہے، شوہر بیوی کے درمیان میں بدگمانیاں بہت بدترین، اور بھائیوں کی بھائیوں کے درمیان میں بدگمانیاں بہت بدترین. ان بدگمانیوں کو دور کرنے کی کوشش کیا کرو. جب گندگی آپ نے دیکھی ہے، آپ کے بھائی سگے بھائی کے جسم پر غلاظت، گندگی، نقصان کوئی اس کو پہنچ رہا ہے، تو آپ کو تڑپنا چاہیے نا. کیسے تڑپنا چاہیے، کیسے تڑپنا چاہیے؟ اللہ نہ کرے اپنے حقیقی اور سگے بھائی کو کینسر میں بیماری میں مبتلا ہو گیا، ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دیا، ارے جیسا کیسا ہے، ناراض تھا، نہیں راضی تھا، 4 سال سے 6 سال سے بات نہیں کر رہا تھا. آج بھائی بھائی کے لیے تڑپے گا کہ نہیں تڑپے گا؟ اللہ سے مانگے گا کہ نہیں مانگے گا؟ یہ جو تڑپنا ہے نا، یہ تڑپنا لاؤ نصیحت کرتے وقت، یہ تڑپ لے کر آؤ، یہ خیرخواہی کا جذبہ لے کر آؤ کہ اللہ میرے بھائی کو ٹھیک کر دے، اللہ میرے بھائی کو ٹھیک کر دے. راتوں کو اٹھ اٹھ کے مانگتا ہے، وظائف پڑھتا ہے، دعائیں کراتا ہے، اللہ میرے بھائی کو شفا ہو جائے. کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اللہ میرے باپ کو، میری ماں کو، بیٹے کو، جو بھی ہے، اللہ پاک ہم سب کے گھروں کی حفاظت فرمائے بیماریوں سے. یہ جو تڑپنا ہے، یہ تڑپنا ہدایت کے لیے بھی ہونا چاہیے، ہدایت کے لیے بھی ہونا چاہیے کہ اللہ میرا بیٹا نافرمان ہے. جیسے اس کی بیماری پر تڑپتا ہے، اس کی نافرمانی پر کیوں نہیں تڑپتا؟ آج ماں اپنے بیٹے کی نافرمانی پر کیوں نہیں تڑپتی؟ ٹھیک ہے جی، بڑا اچھا بچہ ہے میرا، بڑا اچھا بچہ ہے، بس تھوڑا سا یہ ہے کہ نماز نہیں پڑھتا. یہ تھوڑا سا ہے کوئی؟ یہ جہنم میں جل رہا ہے، یہ تھوڑا سا ہے؟ بڑے اچھی عادت کا مالک ہے، بس بد اخلاق ہے. یہ کوئی کم جرم ہے؟ یہ کوئی کم بیمار ہے؟ مہینوں کے مہینے گزر گئے، جوان نے قرآن اٹھا کر نہیں دیکھا، مہینے کے مہینے گزر گئے، بیٹی نے قرآن اٹھا کر نہیں دیکھا، یہ کوئی کم بیماری ہے گھر میں؟ آپ کینسر کو بیماری سمجھتے ہو، آپ دیگر امراض کو بیماریاں سمجھتے ہو، یہ کوئی کم بیماریاں ہیں؟ ان بیماریوں کی اصلاح کون کرے گا؟ اس کے لیے پہلی چیز ہے اپنے گھروں میں اعتماد کو بحال کرو. بھائی ایک آدمی دوسرے کی نصیحت جب قبول کرے گا جب اعتماد باہمی بحال ہوگا، ورنہ نصیحت نہیں لیتا آدمی. آپ جانتے ہیں، اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور ہر نبی کی ذات گرامی کو تمام کے تمام نقائص سے صاف ستھرا پیدا کیا گیا، تاکہ اعتماد باہر رہے، پھر آدمی اس کی نصیحت کو قبول کرتا ہے. تو اپنے گھروں میں سربراہان سے درخواست ہے کہ وہ اپنے اعتماد اپنے بچوں، بیوی، بھائیوں کے درمیان میں بحال رکھے، بدگمانیاں نہ پیدا کرے. اور یاد رکھیے گا، بدگمان کسی سے ہوں بھی نہ اور بدگمانی کا موقع بھی نہ دیا کریں. آپ کوئی ایسا عمل نہ کریں جس سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے. گھر کے مرد حضرات سارے کام کو نکل کے، اب گھر میں دو عورتیں رہ گئی ہیں، ساس ہیں، بہو ہیں. بہو صاحبہ اپنے کمرے میں نکل گئی ہے اور دو دو گھنٹے، تین تین گھنٹے وہ موبائل پر لگی ہے، تو لا محالہ بدگمانی تو پیدا ہوگی نا. اس بدگمانی کا موقع یہ خود دے رہی ہے، یہ بدگمانی کا موقع خود دے رہی ہے، خود پیدا کر رہی ہے. تو یہ بدگمانیاں دور کرو. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنے گھروں کی زندگی کو سدھارنے کے لیے بدگمانیاں دور کرو. دوسرا یہ ہے کہ نصیحت ترک مت کرو. کسی اپنے گھر میں اپنے بچے، بھائی، دوست، بچہ کوئی بھی ہے، اس کو برا عمل کرتے دیکھو، نصیحت مت ترک کرو. نصیحت کرو، لیکن یاد رکھیے گا، نصیحت کو نصیحت کے اسلوب میں کرو. نصیحت کو اس طرح سے کرو جس طرح سے اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کرنا سکھایا ہے، ایسے نصیحت کرو. پہلا نصیحت کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ کے دل میں خیرخواہی کا جذبہ ہونا چاہیے، خیرخواہی کا جذبہ ہو. اور خیرخواہی کے جذبے کی میں نے مثال دی ہے، جیسے بھائی شدید ترین بیماری میں مبتلا ہو گیا ہے، کینسر جیسی مضی مرض میں مبتلا ہوا ہے، اس کے لیے آدمی تڑپتا ہے، وہ تڑپ اس موقع پر لے کر آؤ، یہ تڑپ لے کر آؤ. تو اس کو کہتے ہیں خیرخواہی،
اس کو کہتے ہیں خیرخواہی. پھر نصیحت کرو محبت کے ساتھ, یہ دوسری بات ہے. اور پھر نصیحت میں یاد رکھو انداز سخت نہ رکھو, نرم انداز کرو. فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. موسیٰ علیہ السلام کو, ہارون علیہ السلام کو حکم ہوا جاؤ فرعون کے پاس, لیکن جا کے نرم بات کرنا, نرمی سے بات کرنا, نرمی سے بات کرنا, ڈنڈے سے بات نہ کرو. اس طرح سے نصیحت کرو, پھر دیکھو نصیحت مؤثر, کس طرح سے نصیحت مؤثر ہوتی ہے. بات سمجھے بھائی؟ ہر برائی سے اپنے گھر میں بچوں کو دور کرو. کچن گھر میں کھانے کی اشیاء وہاں ہوتی ہیں, اگر وہاں کوئی چوہے مار دوائی رکھی ہوئی ہے تو کہ یہ گھر کی خاتون یا جس نے بھی رکھی ہے یہ اس کی عقل مندی ہے کیا؟ بولو بھائی. نہیں, کوئی پیپسی کی بوتل ہو, مرنڈا کی بوتل ہو, سیون اپ کی بوتل ہو, اسی بوتل میں کوئی ایسی زہریلی دوا کوئی رکھ دے وہاں پر رکھی ہوئی ہو, اسی رنگ میں ہو, تو کیا خیال ہے آپ چیخیں گے کہ نہیں چیخیں گے؟ یہ کیا کیا تو رہے, کوئی پی لے تو کون ذمہ دار ہے؟ بچوں کو دور رکھیں گے نہیں رکھیں گے؟ بالکل نا دور رکھیں گے. ایسی جگہ پر چھپا کر رکھیں گے بچوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کہاں ہے, لیکن وہ چیز گھر کی ضرورت ہے, گھر کی ضرورت ہے. تو مجھے بتائیے یہ موبائل کے اندر بے حیائی اور فحاشی, سوچو تو صحیح, کیا یہ بچوں کے لیے مفید ہے؟ پھر یہ مضر ہے, جس طرح سے وہ چیز مضر ہے, وہ زہریلی دوا مضر ہے, وہ بچوں کی پہنچ سے آپ دور رکھتے ہیں, یہ بچوں کی پہنچ سے آپ دور کیوں نہیں رکھتے؟ وہ کل میں نے ایک دوست کو فون کیا, میں نے کہا بھیا آپ فون اٹھا نہیں رہے تھے, بار بار آگے سے کاٹ رہے تھے, کھیلنے کا فون بچوں کے پاس تھا. تو میں نے کہا یہ کیا ہے کوئی فون کرے, بابا وہ کچھ سے لے لیتے ہیں پھر دیتے ہی نہیں ہیں. اللہ اکبر, اس کا مطلب ہے وہ ابا ہو گئے یہ بچہ ہو گیا, یہ حال ہے گھر کا. نہیں جی بچوں کو نہیں, بچوں کو ناراض نہیں کر سکتے. کیا کریں جی, کہیں جاتے بھی نہیں ہیں, جمعرات کو بھی نہیں جاتے, اتوار کو بھی نہیں جاتے, کہیں لے کے بھی تو لے کے بھی نہیں جاتے, تو پھر تفریح یہاں سے کرواؤ. ٹھیک ہے جی, تفریح کرواؤ موبائل سے, تو پھر تباہی ہوگی. سمجھے بھائی, یہ زہر سے کھیل رہے ہیں بچے, اسی زہر سے کھیل رہے ہیں جو موزی گھر میں کیڑوں کے لیے آپ نے رکھی ہے, اسی سے کھیل. ضرورت بھی ہے لیکن ضرورت کو ضرورت کے تحت رکھو, یہ چیزیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھو بھائی. اس لیے وانذر عشیرتک الاقربین, انذر آپ ڈرائیے عشیرتک اپنے خاندان کو, قرابت داروں کے لیے. واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین. آئے اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ پاک ان باتوں پر ہمیں عمل عطا فرمائے بھائی, اور ہمارے گھر سدھر جائیں گے اگر ان نصیحتوں پر ہم نے عمل کیا تو. واخفض جناحک, اپنے آپ کو نرم کیجیے, اپنے بازوؤں کو جھکا دیجیے, یعنی ایمان والوں پر شفقت کیجیے. لمن اتبعک, ان شخص ان لوگوں کے لیے جو آپ کی پیروی کریں, من المؤمنین, ایمان والے جو آپ پر ایمان لاتے ہیں ان کے لیے آپ نرم گوشہ رکھیں. سمجھے بھائی, ایک حدیث میں آتا ہے, رات کو میں اس حدیث کا درس دے رہا تھا کہ جو شخص, جس آدمی کے دل میں کسی مسلمان کی مصیبت, کسی مسلمان کی پریشانی, کسی مسلمان کے غم اور بڑی سے بڑی مصیبت کا احساس تک بھی اس کے دل میں نہ آئے کہ یار یہ مصیبت میں مبتلا ہے, مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے, میں نہیں کر سکتا, کہیں سے کروا دینی چاہیے, جو یہ نہیں کر سکتا, جس کے دل میں یہ ذرہ سا احساس نہیں ہے, فرمایا وہ مسلمانوں میں سے ہے ہی نہیں ہے. اور جو صبح اس حال میں کرتا ہے کہ نہ وہ اللہ کے لیے مخلص, نہ اللہ کا وفادار, نہ اللہ کے رسول کا وفادار, نہ مسلمانوں کا وفادار, نہ مسلمانوں کے نیک حکمرانوں کا وفادار, اور نہ مسلمانوں کے کسی ادنا سے ادنا اور عام آدمی کا وفادار بھی نہیں ہے, فرمایا وہ مسلمانوں میں سے نہیں شمار کیا جائے گا. تو اس لیے مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی رکھو, اپنے آپ کو نرم کرو, اپنے بھائیوں کے لیے, اپنے عزیزوں کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے نرم گوشہ رکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی ہدایت ہے.
یہی تلقین ہے. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ، آپ اپنے آپ کو جھکا لیجئے. لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، جو آپ کی اتباع کرنے والے ہیں. فَإِنْ عَصَوْكَ، اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا بتاؤں، بتاؤ یہ قوانین اگر ہم اپنا لیں معاشرے کی اصلاح نہیں ہوگی؟ دیکھو سنو، فَإِنْ عَصَوْكَ، آپ کے اقربین خاندان والے، آپ کے چاہنے والے جن سے آپ کو محبت ہے، اگر وہ آپ کی نافرمانی کر لیں، آپ کی بات نہ مانیں، آپ کی مخالفت کریں، تو اے نبی جی فقل، آپ فرمائیے انی بری مما تعملون، میں تمہارے اعمال سے بری ہوں، میں اس بدعت میں تمہارے ساتھ شرکت نہیں کر سکتا، میں اس رسم میں تمہارے ساتھ شرکت نہیں کر سکتا. چاہے باپ ہو، چاہے بیٹا ہو، چاہے بیوی ہو، چاہے قریبی ہو، آپ کو صاف صاف اعلان کر دینا چاہیے انی بری مما تعملو، میں تمہارے اعمال سے کیا ہوں، بری ہوں. تو مجھے بتاؤ وہ جواب مل گیا کہ نہیں مل گیا؟ جی کیا کریں، خاندان ناراض ہو جائے گا. جواب ملا کہ نہیں ملا، کیا کریں، لوگ ناراض ہو جائیں گے. تو اے نبی جی اگر آپ کی بات یہ نہیں مانتے یا کوئی آپ کی بات کا انکار کرتا ہے، دوسرے روش پر چلتا ہے، تو آپ صاف صاف کہہ دیجئے انی بری مما تعملون، میں تمہارے اعمال سے بری ہوں. پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب ساری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، آپ علیہ السلام کہہ سکتے تھے نا کہ چچا ناراض ہو جائے گا، نہیں، آپ نے ڈنکے کی چوٹ پر آپ نے اعلان توحید کیا. برا لگے تو لگے، چچا نے بھی یہ کہا کہ بھتیجا تھوڑا سا کم کر لے معاملہ، اس لیے کہ مشرکین میرے پاس یہ سرداران بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھتیجے کو سمجھا کے جائیے. بیٹا میں اتنا تحمل نہیں کر سکتا، قریش کا دباؤ بہت زیادہ ہے، کچھ تھوڑا سا خیال کرو. بات سمجھے نا، یہ حمایت میں کھڑے تھے نا سامنے، ہیں تو آپ تھوڑا سا کم کر لو، میرا دباؤ ہلکا کر لو بھائی، مجھے تھوڑا سا فرصت مل جائے. ٹھیک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، اے میرے چچا اگر یہ سورج کو اتار کے لے آئیں میرے سیدھے ہاتھ میں رکھ دیں، چاند کو اتار کے لے آئیں الٹے ہاتھ میں رکھ دیں، تب بھی میں اس دین کو نہیں چھوڑ سکتا، میں اپنے طریقے پر چلوں. آپ بھی اگر نہیں چلنا چاہتے میرے ساتھ، آپ میری بات کو آپ نے قبول نہیں کیا اور میرا ساتھ نہیں دینا چاہتے، تو نہ دیں. پھر کیا ہوگا، ساتھ نہیں دیں گے تو سارے کٹ جائیں گے، تو پھر کیا ہوگا، سارا خاندان کٹ جائے گا. اگلا اس کا جواب سنیے گا، جواب خاندان سارا کٹ جائے گا. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، کیوں خاندان پر بھروسہ کرتے ہو، کیوں کنبے اور قبیلے پر بھروسہ کرتے ہو؟ وَتَوَكَّلْ، بھروسہ کر کس پر، عَلَى الْعَزِيزِ، اس غالب ذات پر، عزیز قدرت والی ذات پر. الرحیم، وہ آپ کا مہربان ہے، آپ پر شفیق ہے، مہربان ہے. بات سمجھے بھائی. اور اگلی بات، وہ پروردگار، الذی یراک حین تقوم، وہ پروردگار جو آپ کو اس وقت بھی دیکھتا ہے جب آپ رات کو قیام کرتے ہیں، تو اس وقت آپ کا قبیلہ تو ساتھ نہیں ہوتا. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اور اس پروردگار پر بھروسہ کر جو آپ کو دیکھتا ہے، تَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، کہ جب آپ نمازیوں کے ساتھ سجدے میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس وقت بھی جانتا ہے وہ، اللہ جانتا ہے کہ آپ کی یہ جماعت قلیلہ، چھوٹی سی جماعت ہے، کم لوگ ہیں آپ کی بات سننے والے، اکثریت تو کفر کی طرف ہے، شرک کی طرف ہے، اللہ وہ سب کچھ جانتا ہے. انہو ہو السمیع العلیم، بے شک وہ کیا ہے، سننے والا ہے، جانتا ہے. سارے جواب آگے کہ نہیں آگے، تو اپنے گھر کی اصلاح کرنے کے لیے اصول سمجھو. نمبر ایک، یہاں سے آپ شروع کریں گے، فلا تدع مع اللہ الہ آخر، توحید اللہ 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 گھر میں بس. دوسرا کام، وانذر عشیرتک الاقربین. تیسرا کام، وخفض جناحک لمن اتبعک من، آپ کا وانذر خیر خواہی کے ساتھ ڈرائیے، پھر جو آپ کی بات مان لیں ان کے ساتھ کیا رویہ ہو، وخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، ان کے ساتھ آپ نرمی کیجئے. تیسرا، چوتھا،
اگر نافرمانی کرے آپ کے لوگ آپ کے اقربا اعزا تو آپ ان کی نافرمانی میں ان کا ساتھ نہ دیجئے، آپ کہہ دیجئے انی بری مما تعملو۔ اچھا پھر اگر آپ کو ڈر لگے کہ یہ سارا خاندان کٹ جائے گا تو وہ پانچواں و توکل علی العزیز الرحیم، بات سمجھ آئی بھائی؟ الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين انه هو السميع العليم هل انبئكم على من تنزل الشياطين۔ اب پھر بات گئی ہے واپس، وما تنزلت به الشياطين، پیچھے جو آ چکا، وما ينبغي لهم وما يستطيعون، کہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اس کو شیطان سناتا ہے، شیطان اس کو بتاتا ہے، کہا نہیں نہیں شیطانوں نے نہیں اتارا، کس نے اتارا؟ روح الامین نے اتارا ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شیطان کس پر آتا ہے، پہلے موازنہ تو کرو اپنے معاشرے میں، اپنے معاشرے میں ایک لمحے کے لیے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی زندگی کو دیکھیے، پورے مکے کے معاشرے میں اس سے زیادہ اعلیٰ کردار والا آدمی کوئی تھا تمہاری نظروں میں؟ نہیں تھا، سب کے سب کہتے تھے نا اس جیسا کردار کسی کا نہیں ہے، اس جیسا صادق کوئی نہیں ہے، اس جیسا امین کوئی نہیں ہے، اس جیسا پاک باز کوئی نہیں ہے۔ تو بتاؤ شیطان پاک بازوں کے پاس آتے ہیں یا لچے لفنگوں کے پاس آتے ہیں؟ اس لیے اب سنو آیت کو، حل انبئکم علی من تنزل الشیاطین، بتاؤ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ شیطان کس کے پاس اترتے ہیں، تنزل علی کل افاق اثیم، شیطان تو اترتے ہیں افاق کے پاس، افاق، افاق جھوٹ بولنے والا۔ کیا نبی نے کبھی جھوٹ بولا ہے؟ نہیں، تو پھر شیطان کیسے آئے گا اس کے قریب؟ اثیم، جو معاشرے کا بد کردار ہو، بد اخلاق ہو، بد نمائی کے دبے جس پر ہوں، اس پر شیطان آتے ہیں۔ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نبوت سے پہلے بھی کوئی دبہ تھا؟ نہیں تھا۔ کیا نبوت سے پہلے بھی ان کا بھی جھوٹ بولا ہے؟ تو پھر تم کیسی باتیں کرتے ہو؟ سبحان اللہ، قرآن کیسی اصلاح کرتا ہے اس معاشرے کی بھی جن کے دلوں میں کیا کچھ بھرا ہوا تھا، ایسے کھرچ کھرچ کے قرآن نکالتا ہے، صاف کرتا ہے۔ سمجھنا چاہیے تمہیں کہ شیطان کس کے پاس آتے ہیں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار تو بہت بلند تر ہے۔ بات سمجھے بھائی؟ اللہ اکبر، یلقون السمع، اور شیطان آ کر کیا کرتے ہیں، ڈالتے ہیں سنی سنائی باتیں، وہ اکثر ہم کاذبون، اور ان میں سے اکثر کیا کرتے ہیں، جھوٹ ہی بولتے ہیں۔ اور نبی نے کبھی جھوٹ بولا ہے؟ نہیں بولا۔ تو پھر تم کیسے کہتے ہیں اس کے پاس شیطان آتے ہیں؟ اللہ اکبر، جواب دیکھو قرآن کے، والشعراء یتبعہم الغاوون، اور آپ کہتے ہو کہ یہ نبی کیا ہے، شاعر ہے۔ آؤ ہم آپ کو بتاتے ہیں، سنو، والشعراء، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیسا قرآن صفائی دے رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ مدح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کیسے کر رہا ہے۔ والشعراء، اور سنو، شاعر لوگ، یتبعہم الغاوون، ان کے پیچھے چلنے والے کون لوگ ہوتے ہیں، سرکش اور بدماش قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ شاعروں کے پیچھے سرکش اور بدماش قسم کے لوگ چلا کرتے ہیں۔ معنی یہ ہوا کہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر شاعری کا الزام لگاتے ہو، اس نے کسی سے شاعری سیکھی ہے، اس نے کسی بڑے شاعر کی شاگردی اختیار کی ہے۔ تو بھائی بتاؤ شاگردی شاعروں کی کون اختیار کرتا ہے جو سرکش اور بدگماش قسم کے انسان ہوتے ہیں؟ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہیں کوئی سرکشی نظر آ رہی ہے؟ نہیں سمجھے بات؟ نمبر دو، شاعر کیسا کلام کرتے ہیں، الم ترا انہم فی کل وادن یہیمون، کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ وہ شعراء ہر وادی میں سرگرداں پھرتے رہتے ہیں، سر مارتے رہتے ہیں؟ نہیں سمجھے سر مارنے کا مطلب کیا ہوا؟ کبھی آسمانوں میں گھوم رہے ہیں، کبھی زمینوں میں گھوم رہے ہیں، کبھی پہاڑوں میں گھوم رہے ہیں، کبھی مرغزاروں میں، کبھی صحراؤں میں، کبھی بیابانوں میں، کیا تخیلاتی کلام پیش کرتے ہیں؟ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام تمہیں تخیلاتی نظر آتا ہے؟
کیا اس کا صاف ستھرا کلام معاشرے کی ایک ایک بات کی اصلاح نہیں کر رہا؟ کیا شاعر کو شاعروں کا کلام ایسا ہوتا ہے؟ اب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کلام کو شاعروں کے کلام کے ساتھ موازنہ کرایا گیا۔ اب ان کی زبان سے نکلنے والے کلمات آپ دیکھیے اور شاعروں کا کلام آپ دیکھیے، ڈھونڈنے سے کوئی ایک بات ملتی ہے شاعر کے کلام میں جو کوئی سمجھداری کی بات ہوتی ہے؟ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، کیا ایسا نہیں ہے کہ شاعر وہی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں؟ زمین آسمان کے قلابے تو ملاتے ہیں لیکن کرتے نہیں ہیں۔ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہیں؟ کیا کبھی ایسا کیا کہ جو انہوں نے کہا اور کیا نہ ہو؟ آپ تو کہتے ہو نا کہ یہ تو صادق اور امین ہیں، ہمیشہ سچ بولتے ہیں، تو جو کہتے ہیں وہ پورا کرتے، کیسے آپ ان کو شعر کی طرف منسوب کرتے ہو؟ بات سمجھے بھائی؟ تو بتایا شاعر، شاعروں کی پیچھا کرنے والے سرکش لوگ۔ نمبر دو، شاعروں کا کلام تخیلاتی کلام ہوتا ہے، حقائق سے بہت دور ہوتا ہے، حقیقت سے اس کلام کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ نمبر تین، شاعر لوگ وہ باتیں کہتے ہیں جو کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ ان تین، یہ تین برائیوں ہوتی ہیں شاعروں میں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تین برائیوں سے بہت بالا تر اور صاف اور مبرہ اور منزہ ہے۔ بات سمجھ بھائی؟ جب بات یہ آئی کہ شعر، اچھا پھر شعر برا ہو گیا؟ کہا ہاں، استثناء بھی سن لو، استثناء بھی سن لو۔ نہیں سمجھے بات؟ سارے ہی برے نہیں ہیں، ہاں، مگر وہ شعرا، الا الذین آمنوا، پتہ چلا کہ وہ شاعر جو کیا ہو، ایمان لائے، تو کافر نکل گیا خود، ٹھیک ہے۔ نمبر دو، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، شاعر ایمان بھی لائے اور ایمان کے ساتھ ساتھ کیا ہو، عمل صالح بھی ہو اس کا، صرف عمل نہ ہو بلکہ کیا ہو، عمل صالح بھی ہو۔ تو مسلمانوں میں بھی بہت سارے شعراء ہیں، شعراء تو ہیں، عمل صالح نہیں ہے زندگی میں۔ اور نمبر تین، تیسری خوبی، ذکر اللہ کثیراً، وہ اپنے اشعار میں بہت بار بار اللہ کو یاد کرتے ہوں، اللہ اور اس کے رسول کا نام لیتے ہوں، اللہ کے کلام کو سمجھاتے ہوں۔ سمجھے بھائی؟ علامہ اقبال کا کلام ہے، پڑھنے کا ہے، پڑھنے کا ہے۔ سمجھے بھائی؟ جس طرح سے انہوں نے قرآن مجید کے فلسفے کو سمجھایا اپنے شاعری کی زبان میں، جس طرح سے انہوں نے مشرق کی تہذیب کو سمجھایا اور مغرب کی تہذیب پر جو انہوں نے سخت چوٹیں ماری ہیں، وہ سمجھنے کا کلام۔ لیکن چونکہ آج ہم وہ ہر وہ کلام، جس کلام کو پڑھ کر سرکار انگریز سے بغاوت پیدا ہوتی ہے، وہ آج ہمارے نصاب سے نکل گیا، چاہے وہ قرآن ہو، چاہے وہ سنت ہو، چاہے وہ شاعروں کا کلام، چاہے وہ بلند ترین شخصیات کی زندگی ہو اور ان کی زندگی ہو اور ان کی حیات ہو اور ان کی، جناب آپ یوں سمجھیں کہ سوانح حیات، سوانح عمری پڑھ کر، جن کی سوانح عمری پڑھ کر مسلمانوں کے اندر شعور بیدار ہو، انقلاب کے جذبات بیدار ہوں، اور مسلمانوں کو اپنے اسلام پر فخر ہو، اور مسلمانوں کو اپنی تہذیب اور ثقافت پر فخر ہو، وہ تمام کی تمام چیزیں آج ہمارے نصاب سے خارج ہیں۔ بات سمجھے بھائی؟ نصاب تعلیم، نصاب تعلیم، نصاب تعلیم، نصاب تعلیم کے ڈنڈورے ہیں آج، لیکن وہ سارا کا سارا نصاب پڑھ کر ہمارا جوان کہاں جاتا ہے، وہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو اس لیے فرمایا، ہاں، شاعروں میں پہلی صفت ایمان کی ہونی چاہیے، دوسری صفت عمل صالح کی صفت، تیسری وذکر اللہ کثیراً، اور بہت کثرت سے اللہ کا نام لیتے ہو، اور چوتھی صفت وانتصروا من بعد ما ظلموا، اگر ان پر ظلم کیا جائے تو ظلم کا بدلہ بھی لے سکتے ہو۔ دیکھو، بدلہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک بدلہ بالسنان، قتال و جہاد کے ذریعے سے، اگر کافر نے تمہارے اوپر حملہ کیا تو اس نے جو تلوار، جو ہتھیار استعمال کیے، آپ بھی کریں، اسلام اس کی تمہیں اجازت دیتا ہے۔ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ الا ان القوۃ فی الرمی او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ جتنی طاقت تم کافروں کے خلاف بنا سکتے ہو بناؤ۔ قرآن روکتا ہے اس سے کیا؟ اپنے اندر جو طاقت پیدا کر سکتے ہو کافروں کے خلاف، عسکری قوت پیدا کرو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طاقت رمی، پھینکنے میں ہے۔ نہیں سمجھے بات؟ طاقت کس میں ہے؟ رمی میں، پھینکنے میں۔
یہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ اکبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام قیامت تک آنے والی اس ہر رمی کو شامل ہے. اس وقت پھینکنا جس کا تیر سب سے دور جاتا یہ طاقتور ہے, بہترین تیر انداز ہے. آج اس کا میزائل لے لیں, جس کا میزائل دور جائے شاندار مار کریں وہ کیا ہے, سب سے بڑی طاقت ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ اسلام نہیں روکتا, لیکن کیا کریں, المیہ یہ ہے کہ ہم اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اور آپ نے جو عسکری قوت کو بڑھانے کے لیے جو اسباب, آپ نے جو اصول ضابطے سمجھائے, جو قرآن نے اصول ضابطے سمجھائے, ان اصولوں اور ضابطوں کو اگر ہم لے لیں گے تو پھر سرکار ناراض ہو جائے گی, اور سرکار کو ہم ناراض نہیں کرتے. بات سمجھے بھائی؟ تو یہ ہے بات. تو ایک تو بدلہ یہ تھا, دوسرا بدلہ کیا تھا, کافر ہجو کرتے تھے اس زمانے میں, مشرکین میں یہ بہت زیادہ رواج تھا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی برائی کرتے تھے, کس کے ذریعے سے, شعر کے ذریعے سے, ٹھیک ہے نا. اور یہ زبان سے نکلے ہوئے تیر, یہ جملے ایسے نشتر ہوتے تھے, ایسے سخت جا کے لگتے تھے کہ مت پوچھو. اس لیے شاعر کہتا ہے کہ زبان کے لگائے ہوئے تیر وہ ہرے بھرے رہتے ہیں, اور جو دوسرے تیر ہے نا وہ ان کا زخم ٹھیک ہو جاتا ہے, تیروں کا زخم ٹھیک ہو جاتا ہے, لیکن زبان کے لگائے ہوئے گھاؤ ہمیشہ ہرے بھرے رہتے ہیں, ساری زندگی وہ نہیں مٹتا, ارے اس نے مجھے یہ کہا تھا. تو کہا ٹھیک ہے, اگر تمہیں کوئی برائی کرے, اگر تمہیں شعر کے ذریعے سے کوئی تمہاری مذمت اور برائی بیان کرے تو آپ اس کا جواب دے سکتے. وانتصروا, وہ شعراء جو جواب دیتے, حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جواب دیا کرتے تھے, جن کو مداح رسول کہا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کرنے والے بہترین شاعر تھے. آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مدح میں شعر کہا کرتے تھے آپ علیہ السلام. تو ایک موقع پر قریش نے آپ علیہ السلام کی مذمت بیان کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسان جواب دو, انہوں نے کہا اللہ کے رسول دیکھیے میں کس طرح سے قریش کی مذمت بیان کرتا ہوں. آپ نے فرمایا قریش کی مذمت بیان کرو گے تو میں بھی تو قریشی ہوں, میں بھی تو قریشی ہوں, کہ آپ کو ایسے نکالوں گا جیسے آٹے سے بال نکال لیا جاتا ہے, آپ کو ایسے نکالوں گا. کاش کہ وہ قصیدے تو پڑھو, حسان بن ثابت کے قصیدے پڑھو. واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء, یہ حسان بن ثابت کا شعر ہے. خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء, واحسن منک لم تر قط عینی, آپ سے زیادہ حسین میری آنکھ نے کبھی نہیں دیکھا, اور آپ سے زیادہ جمیل اور خوبصورت کسی ماں نے کبھی نہیں جنا. خلقت مبرئا من کل عیب, آپ کو ہر عیب سے, ہر برائی سے, ہر گندگی سے اللہ نے ایسا صاف پیدا کیا, ایسا صاف پیدا کیا جیسا کہ آپ نے چاہا کہ میں ایسا پیدا ہو جاؤں, اس طرح سے اللہ نے آپ کو بنایا. کرنا کا قد خلق تھا کمات شاہ, اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ مدح ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. آج مدح میں جو قصیدے, شرکیہ قصیدے, شرک شرک بھرا ہوا, کفر بھرا ہوا, عشقیہ اشعار, اور اسی طرح سے ان لوگوں کے طریقوں پر اور طرزوں پر پڑھتے ہیں کہ جو موسیقی اور گانا گانے والے ہوتے ہیں ان کے طرزوں پر پڑھتے ہیں. یہ کون سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح ہے؟ یہ مدح ہے, یہ تو ذم ہے, یہ تو مذمت بیان کر رہے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی مدح پر ہو رہی ہو, آپ علیہ السلام کی تعریف ہو رہی ہو, اور اس تعریف کے ساتھ موسیقی بجے اور طبلہ بجے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں تو یہ موسیقی کے آلات کو ختم کرنے کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں, اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کے ساتھ, آپ کے نام کے ساتھ, آپ کے نام کی شاعری کے ساتھ یہ طبلہ بج رہا ہو. یہ کیا ہو رہا ہے جی؟ یہ قوالی ہو رہی ہے. یہ کیا ہے؟ قوالی. قوالی کے قوال, قوالی کرنے والا, جانتے ہو قوال کس کو کہتے ہیں؟ قوال کس کو کہتے ہیں؟ ہاں
آپ تو یہی کہیں گے قوالی کرنے والا، تھوڑا سا اس لفظ کو پیچھے چلے، آپ پیچھے چلے، یہ قوال قول سے ہے، قول کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بات بولنا، ٹھیک ہے. اور عربی زبان میں، چلو میں یوں سمجھاتا ہوں، ضرب کس کو کہتے ہیں؟ مارنا. ضراب بہت زیادہ مارنے والا، ایسا مارنے والا نہیں، بہت زیادہ، ٹھیک ہے. تو قول بات، قوال بہت باتیں بتونی، آپ سمجھے، وہ ہے ہی بتونی، بہت زیادہ باتیں کرنے والا، من گھڑت پھینکنے والا. قوالی ہو رہی ہے جی، قوالی ہو رہی ہے، محفل میلاد ہو رہی ہے، قوالی ہو رہی ہے. کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سب چیزوں کی اجازت دی ہے؟ ارے بھائی، جو شعر کہتا ہے سنتا ہے، جس کا شعر شاعروں کا ذوق ہے، منع نہیں ہے، لیکن پہلے قرآن کی اس آیت کو تو پڑھو کہ قرآن کون سے شعر کی مذمت بیان کرتا ہے. کم از کم اس مذمت سے تو اپنے آپ کو بچاؤ جس آدمی کا ذوق ہے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو شعر کہتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کا ذوق ہوتا ہے شعر سننے کا، بولنے کا، کہنے کا، اچھی بات ہے، لیکن کم از کم پہلے قرآن کی اس آیت کا مطالعہ تو کر لو، سمجھ تو لو کہ قرآن کس قسم کی شاعری کو برا کہہ رہا ہے، اور گویا کہ شاعری کے لیے جو شرائط بتائے وہ کیا ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح، اور ذکر اللہ کثیرا، اللہ کو کثرت سے یاد کرے. وانتصروا من بعد ما ظلموا، اور بدلہ لے بعد اس کے کہ اس پر ظلم کیا گیا ہو. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، ان قریب وہ لوگ جان لیں گے جنہوں نے ظلم کیا ہے، اي منقلب، کہ کس کروٹ وہ پلٹتے ہیں. موت کے بعد پتہ چلے گا، موت کے بعد پتہ چلے گا کہ تم راحت پہ ہو یا ایمان والے راحت میں. بات سمجھے بھائی. فسوف ترى اذا انكشف الغبار افرس تحت رجلك ام حمار، بات وہی ہے، کتنی شاعر کا کلام ہے، شعر ہے، لیکن ان شرائط کے مطابق ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ فسوف ترى اذا انكشف الغبار، ان قریب جب غبار چھٹے گا تو پتہ چلے گا، افرس تحت رجلك ام حمار، کہ تو گھوڑے پر سوار تھا یا گدے پر سوار تھا. نہیں سمجھے؟ ہاں، میدان میں آیا شاہ سوار، پتہ نہیں چلا اس نے حملہ کیا، اور ایسا جناب گرد اٹھا، بالکل گرد ہی گرد ہے، پتہ نہیں چل رہا آیا تو ہے کوئی، لیکن کس چیز پر آیا ہے یہ نہیں پتہ چلا. گر چھٹے گا تو پتہ چلے گا گدے پر سوار ہے یا گھوڑے پر سوار ہے. نہیں سمجھے؟ جس کو آپ اردو کے محاورے میں کہتے ہیں پتہ چلے گا کہ کتنے بیس کا سو ہوتا ہے نا، ایسے ہی کہتے ہیں نا. کیا وقت ہو گیا؟ چلو بس کر لیتے. اللہ صلی علی سیدنا. درس قرآن .com www.darsquran.com